بسم اللہ الرحمن الرحیم، غزل کے چند اشعار لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. عرض کیا ہے، کٹ گئی زندگی یوں سوئے بن، کٹ گئی زندگی یوں سوئے بن، گن رہا موتیاں پیروئے بن. یہ تو ممکن نہ تھا کہ ایک پودا، یہ تو ممکن نہ تھا کہ ایک پودا اگنے لگ جائے بیچ بوئے بن. کھو دیا ہے سبھی ابھی ہم نے، کھو دیا ہے سبھی ابھی ہم نے، تجھ کو پانا تھا کچھ بھی کھوئے بن. آشیانہ بنا تھا تیری گلی، آشیانہ بنا تھا تیری گلی، پھر بھی گزرے وہاں سے دھوئے بن. ضد ہی ہوگی انہیں بھی ہم سے نوید، غور کرے ضد ہی ہوگی انہیں بھی ہم سے نوید. الوداع کہہ گئے وہ روئے بن، الوداع کہہ گئے وہ روئے بن. بہت بہت شکریہ.